الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء صدق الله العظيم. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات کے اندر میں کافرین اور کافروں کے اعمال کی مثال بیان فرمائی. مثل الذین کفروا بربہم، ان لوگوں کی مثال کہ جنہوں نے اپنے پروردگار کا انکار کیا. اعمالہم کرماد اشتدت بہ الریح فی یوم عاصف، ان کے اعمال اس راک کی طرح ہوں گے. اشتدت بہ الریح، جس کو سخت ہوا اڑا کر کے لے چلی ہو. فی یوم عاصف، سخت آندھی کے دن کے اندر میں. لا یقدرون مما کسبوا علی شیء، وہ لوگ اپنے کیے ہوئے اعمال کے اوپر میں کسی چیز کے اوپر میں بھی وہ قدرت رکھتے نہیں ہوں گے. ذالک هو الضلال البعید، اور یہ دور کی گمراہی ہے.
अलम तर अन्नल्लाह खलक़स समावाति वल अर्द बिल हक़्क़ि, क्या आपने नहीं देखा कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला ने आसमानों को और ज़मीनों को पैदा किया जैसा पैदा करना चाहिए। इन यशा युद्हिबकुम, अगर अल्लाह ताला चाहता तो तुम्हें ख़त्म कर देता। वयाती बिखल्क़िन जदीद, और नई मखलूक को अल्लाह तबारक व तआला ले आता। वमा ज़ालिका अलल्लाहि बिअज़ीज़, और ये तुमको ख़त्म कर देना और नई मखलूक को पैदा करना ये अल्लाह के लिए कोई भारी चीज़ नहीं है। वबरज़ू लिल्लाहि जमीआ, और तमाम के तमाम अल्लाह के सामने ज़ाहिर होंगे। फ़क़ालत दुअफ़ाउ लिल्लज़ीना इस्तकबरू, कमज़ोर लोग कहेंगे उन लोगों से जिन लोगों ने तकब्बुर किया था, इन्ना कुन्ना लकुम तबअन, कि हम तो तुम्हारे ताबेदार थे और तुम्हारे फरमाबरदार थे, तुम्हारे पीछे चलने वाले थे। फ़हल अंतुम मुग़नून अन्ना, क्या आज तुम हमको बचाओगे अल्लाह तबारक व तआला के अज़ाब से, मिन शैइन, कुछ भी। क़ालू, तकब्बुर करने वाले लोग और बड़े लोग कहेंगे, लौ हदान अल्लाहु लहदैनाकुम, अगर अल्लाह ताला हमको हिदायत देता तो हम तुमको रास्ता बतलाते, हम तुमको हिदायत देते। सवाउन अलैना, हमारे लिए बराबर है, अजज़िअना अम सबरना, हम जज़ा फ़ज़ा करें या शिकवा शिकायत करें, अम सबरना, या हम सब्र करें। मा लना मिन महीस, हमारे लिए कोई छुटकारे का रास्ता नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने काफिरों का हाल बयान किया और साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला ने काफिरों की मिसाल बयान फरमाई। इसके अंदर में उलमाए किराम ने लिखा है कि काफिरों के आमाल अच्छे भी हैं और बुरे भी हैं, नेक आमाल भी हैं और बुरे आमाल भी है, लेकिन ईमान के बग़ैर काफिरों को उनकी कोई नेकी ये आखिरत के अंदर में फ़ायदा नहीं देगी। उलमाए किराम ने लिखा है कि काफिरों के नेक आमल का बदला अल्लाह तबारक व तआला इसी दुनिया के अंदर में अता फरमा देते हैं और आखिरत के अंदर में उनके लिए बड़ा अज़ाब है। जैसे कुरान पाक के अंदर में दूसरी जगह इरशाद फरमाया, वलनुज़िक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबरी लअल्लहुम यरजिऊन, दुनिया के अंदर में हम उनको काफिरों को, न मानने वालों को हल्का अज़ाब चखाते हैं आखिरत के बड़े अज़ाब को छोड़कर, ताकि ये लोग रुजू करें, अल्लाह ताला की तरफ वापस आवे। मसलुल लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम, उन लोगों की मिसाल कि जिन्होंने अपने रब का इनकार किया। आमालुहुम, उनके आमाल। अब उनके अमाल के अंदर में दोनों किस्म के अमल, एक बुरा अमल है वो भी और एक नेक अमल है वो भी। तमाम के तमाम अमाल का रमादिन, खाक जैसा होगा। राख को कहते हैं, राख, लकड़ी या कोई चीज़ जल जाती है और उसके बाद में जो राख पड़ती है उस जैसी राख को कहते हैं कि उनके अमाल राख जैसे होंगे। इश्तद्दत बिही अर्रीहु, उस राख को सख्त हवा ने उड़ा करके फेंक दिया। फी यौमिन आसिफ, आंधी के दिन के अंदर में। ला यक़दिरून मिम्मा कसबू अला शै, अब अगर कोई आदमी और कोई इंसान उस राख को जमा करने के लिए लग जाए, राख हवा के अंदर में उड़ गई, उसकी कोई हैसियत नहीं थी, किसी काम की नहीं थी, उसी राख को अगर कोई जमा करने लग जाए तो वो राख उसको फ़ायदा देने वाली नहीं है। करमादिन इश्तद्दत बिही अर्रीहु फी यौमिन आसिफ, और वो भी आंधी के दिन के अंदर में। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि जिस तरीके से वो राख किसी किस्म का फ़ायदा नहीं देती, इसी तरह काफिरों को उनके आमाल कोई भी फ़ायदा नहीं देंगे, चाहे नेक अमल हो या बुरा अमल हो आखिरत के अंदर में।
ला यक़दिरून मिम्मा कसबू अला शैइन, जो कुछ भी उन्होंने अमल किए वो किसी चीज़ के ऊपर में भी कुदरत नहीं रखेंगे। ज़ालिका हुवा ज़लालुल बईद, और ये दूर की गुमराही है, खुली हुई गुमराही है। अलम तरा अन्नल्लाह खलक़स समावाति वल अर्द बिल हक़्क़ि। अब इसके बाद में काफिरीन और मुशरिकीन मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होने का इनकार करते थे और किस्म किस्म के एतराज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बयान फरमाते थे कि हम जब हड्डियां बन जाएंगे और रीज़ा रीज़ा बन जाएंगे तो फिर दोबारा हमको ज़िंदा किया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला इन काफिरों को समझाने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हैं, अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा, अन्नल्लाह खलक़स समावाति वल अर्द बिल हक़्क़ि, कि बेशक अल्लाह ताला ने आसमानों को पैदा किया और ज़मीनों को पैदा किया जैसा कि पैदा करना चाहिए। इस आयत के ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला इस बात की तरफ इशारा फरमाते हैं कि ये काफिरीन और मुशरिकीन मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होने को नहीं मानते और अक्ल से दूर समझते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि एक ज़माना था कि आसमान नहीं थे और ज़मीन नहीं थी। अल्लाह तबारक व तआला ने बग़ैर नमूने के आसमानों को पैदा किया और ज़मीनों को पैदा किया। तो अल्लाह तबारक व तआला कादिर मुतलक है कि इस इंसान को दोबारा मरने के बाद ज़िंदा करने के ऊपर में वो कुदरत रखता है। अलम तरा अन्नल्लाह खलक़स समावाति वल अर्द बिल हक़्क़ इन यशा युज़हिबकुम, अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहे युज़हिबकुम, तुमको ख़त्म कर दे, वयअती बिखल्क़िन जदीद, और एक नई मखलूक को अल्लाह तबारक व तआला ले आवे, पैदा करे। यहाँ पहले भी हम आपको बता चुके हैं कि खुसूस मौरिद का एतबार नहीं होता, उमूमी अल्फाज का एतबार होता है। अगले सालों के अंदर में भी ये बात आपको समझा चुके हैं कि ये बात अल्लाह तबारक व तआला अगरचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हैं, अलम तरा, क्या तूने नहीं देखा, अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हैं। लेकिन अब उस मौके का एतबार नहीं है, उन्होंने अल्फाज का एतबार है। गोया आज कुरान पाक मुझे और आपको ये सवाल करता है और कहता है, अलम तरा, ये कुरान के पढ़ने वाले, ये कुरान के सुनने वाले, तूने नहीं देखा, अन्नल्लाह खलक़स समावाति वल अर्द बिल हक़्क़ि, कि बेशक अल्लाह ताला ने आसमानों को और ज़मीनों को पैदा किया जैसा कि पैदा करना चाहिए। अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहता तो तुमको ख़त्म कर देता और नई मखलूक को अल्लाह तबारक व तआला ले आता। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये आयत उतरी और अल्लाह तबारक व तआला खिताब फरमाते हैं, कलाम फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और सहाबा किराम से कि अल्लाह ताला अगर चाहता तो तुमको ख़त्म कर देता और नई मखलूक को अल्लाह तबारक व तआला पैदा करता। आज यही कुरान मुझे और आपको ये दावत देता है कि इन यशा युज़हिबकुम, अगर अल्लाह ताला चाहता तो तुम्हें ख़त्म कर देता, वयअती बिखल्क़िन जदीद, और नई मखलूक को अल्लाह तबारक व तआला पैदा फरमाता। और मखलूक को पैदा करने का मंशा और मकसद अल्लाह तबारक व तआला की इबादत है। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने जिन्नातों को और इंसानों को इबादत ही के लिए पैदा किया है। और दूसरी जगह के अंदर में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वइन तवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम सुम्मा ला यकूनु अम्सालकुम, अगर तुम दीन से एराज़ करोगे, दीन से रोगर्दानी करोगे, दावत और तबलीग के काम से रोगर्दानी करोगे, अल्लाह के अहकाम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूरानी तरीके लोगों तक पहुँचाने से अगर एराज़ करोगे
तो अल्लाह तबारक व ताला दूसरे लोगों को तुम्हारी जगह के ऊपर में पैदा करेगा, लाएगा, फिर वो लोग तुम्हारे जैसे नहीं होंगे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन यशा युद्हिबकुम व याति बिखल्किन जदीद वमा ज़ालिका अलल्लाहि बिअज़ीज़, और ये तुमको ख़त्म कर देना और तुम्हारी जगह पर दूसरी कौम को और लोगों को पैदा करना, ये अल्लाह ताला के लिए कोई भारी चीज़ नहीं है। वमा ज़ालिका अलल्लाहि बिअज़ीज़। काफिरीन और मुशरिकीन का ये हाल बयान किया गया कि इनके अमाल की कोई हैसियत न दुनिया के अंदर में होगी न आखिरत के अंदर में होगी। और आखिरत के अंदर में जब अल्लाह के सामने ये लोग ज़ाहिर होंगे और अल्लाह के सामने खड़े होंगे तो बातें करेंगे, और जहन्नम में जाने के बाद भी शैतान के साथ में बातें करेंगे। इसका तज़किरा अल्लाह तबारक व तआला ने इन आयत के अंदर में बयान फरमाया। व बरज़ू लिल्लाहि जमीआ, और तमाम के तमाम काफिरीन और मुशरिकीन अल्लाह के सामने ज़ाहिर होंगे। फ़क़ाल अज़्ज़ुअफ़ाउ, उसमें जो कमज़ोर होंगे वो कहेंगे, लिल्लज़ीना इस्तकबरू, उन लोगों से कहेंगे कि जिन्होंने दुनिया के अंदर में तकब्बुर किया था, दुनिया के अंदर में अपने आप को बड़ा समझ रखा था, उनके सामने ये लोग बातें करेंगे, इन्ना कुन्ना लकुम तबअन, कमज़ोर लोग, पीछे चलने वाले लोग, मुतकब्बिरीन से या जिनका इत्तिबा और पैरवी की जाती थी, उन बड़े लोगों को कहेंगे, इन्ना कुन्ना लकुम तबअन, बेशक हम दुनिया के अंदर में तुम्हारे ताबे थे और तुम्हारे पीछे चलते थे, तुम हमारे पेशवा थे और तुम हमारे इमाम थे। फ़हल अंतुम मुगनून अन्ना मिन अज़ाबिल्लाहि मिन शैइन, दुनिया के अंदर में तुम बड़े थे और दुनिया के अंदर में अपने कामों को तुम निकाल लेते थे, क्या आज आखिरत के अंदर में अल्लाह के अज़ाब से तुम हमको बचाने वाले हो किसी भी तरह? कालो, ये तकब्बुर करने वाले कहेंगे, लौ हदानल्लाहु लहदैनाकुम, अगर अल्लाह ताला हमको हिदायत देता तो हम तुमको हिदायत देते, अगर अल्लाह ताला हमको रास्ता बताता तो हम तुमको रास्ता बता देते। इस आयत की तफसीर के बाद में उलमाए किराम ने लिखा है कि ये काफिर और मुशरिकीन आपस में बातें करते होंगे, और आगे वाला जो मजमून है ये जहन्नम के अंदर में जाने के बाद ये काफिरीन और मुशरिकीन शैतान से बातें करेंगे। यहाँ पर उलमाए किराम ने लिखा है कि ये मुशरिकीन और काफिरीन ईमान वालों का बदला देख करके और ईमान वालों के ऊपर में नेमतों का मामला किया जाना देख करके ये काफिरीन कहेंगे कि ये ईमान वाले दुनिया के अंदर में अल्लाह ताला से बहुत मांगते थे, अल्लाह ताला के सामने जज़ा फज़ा करते थे, आजीज़ी करते थे। ये मुसलमान दुनिया के अंदर में अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाते थे। और दूसरा ये है कि ये मुसलमान दुनिया के अंदर में बहुत ज़्यादा सब्र करते थे, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इनको आखिरत के अंदर में ये जन्नत की नेमतों का बदला दिया। ये सुनकर काफिरीन और मुशरिकीन वहीं अल्लाह तबारक व तआला के सामने जज़ा फज़ा करेंगे, रोएंगे, चीखेंगे, चिल्लाएंगे, अल्लाह तबारक व तआला से मांगेंगे ताकि ईमान वालों की तरह उनको भी वहाँ आखिरत के अंदर में बदला मिल जाए। बाज़ लोग कहेंगे काफिरीन और मुशरिकीन के ईमान वाले दुनिया के अंदर में सब्र करते थे, तकलीफ़ों के ऊपर में, मुसीबतों के ऊपर में, हम तकलीफ़ में हैं, हम मुसीबत के अंदर में हैं आज, इसलिए हम सब्र करते हैं और अल्लाह तबारक व तआला से अल्लाह की नेमतों का मुतालबा करेंगे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सवाउन अलैना अजज़िअना अम सबरना मा लना मिन महीस, ये काफिरीन और मुशरिकीन कहेंगे कि अब आखिरत के अंदर में जज़ा फज़ा करना, रोना, चीखना, चिल्लाना या सब्र करना यह फ़ायदा देने वाला नहीं है। मा लना मिन महीस,
اور اللہ کے عذاب سے ہم کو کوئی چھٹکارا حاصل نہیں ہے۔ یہ تو دنیا کے اندر میں جو متکبرین قسم کے لوگ تھے اور ان کے پیچھے کمزور قسم کے لوگ چلتے تھے اور انہی کے کہنے کی وجہ سے لوگوں نے کفر کیا تھا اور انہی کے کہنے کی وجہ سے لوگوں نے شرک کیا تھا اور اللہ کی نافرمانیاں کی تھی، تو وہ جہنم کے اندر میں جائیں گے اور اس کے علاوہ کوئی راستہ ان کے لیے نہیں ہوگا۔ وقال الشیطان، اور شیطان کہے گا، لما قضی الامر، جب فیصلہ کیا جائے گا میدان حشر کے اندر میں، جنتیوں کے لیے جنت کا، جہنمیوں کے لیے جہنم کا فیصلہ کیا جائے گا، تو شیطان کہے گا کہ وقال الشیطان، شیطان کہے گا لما قضی الامر، جب فیصلہ پورا کیا جائے گا، ان اللہ وعدکم وعد الحق ووعدتکم فاخلفتکم، بے شک اللہ نے تم سے وعدہ کیا تھا سچا وعدہ، ووعدتکم، اور میں نے دنیا کے اندر میں تم کو وعدہ کیا تھا، فاخلفتکم، تو میں نے جھوٹا وعدہ کیا تھا، وما کان لی علیکم من سلطان، آج میرے لیے تمہارے اوپر میں کوئی طاقت اور کوئی دلیل نہیں ہے، الا ان دعوتکم، بس اتنا ہے کہ میں نے تم کو دنیا کے اندر میں پکارا تھا، فاستجبتم لی، تم نے میری پکار کا جواب دیا تھا، میری بات کو مانا تھا، فلا تلومونی، میری فلا تلومونی، مجھے ملامت مت کرو، ولوموا انفسکم، اپنے آپ کو ملامت کرو، ما انا بمصرخکم، میں تم کو پکارنے والا نہیں ہوں، میں تم کو بلانے والا نہیں ہوں، میں تم کو چکھنے والا نہیں ہوں، وما انتم بمصرخی، اور آئندہ اب کے بعد نہ تم مجھے پکارو گے اور نہ تم مجھے چیخ کر چلا کر کے بلاؤ گے، انی کفرت بما اشرکتمونی من قبل، بے شک میں نے انکار کیا، ما اشرکتمونی من قبل، ان تمام چیزوں کا کہ اس سے پہلے تم نے میرے ساتھ ان چیزوں کو شریک ٹھہرایا تھا، ان الظالمین لہم عذاب علیم، بے شک ظلم کرنے والے کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یہ جہنم کے اندر میں شیطان کی اور جہنمیوں کی باتیں ہوگی۔ شیطان یہ کہے گا کہ دنیا کے اندر میں نے تم کو یہ وعدہ کیا تھا کہ اگر تم کفر کرو گے تو آخرت کے اندر میں نجات پاؤ گے، اللہ کی ذات کا، اللہ کی صفات کا، اللہ کے وجود کا اگر تم انکار کرو گے تو آخرت کے اندر میں نجات پاؤ گے، چھٹکارا پاؤ گے، اور اگر تم ایمان لاؤ گے تو آخرت کے اندر میں تم کو جہنم کے اندر میں اور عذاب کے اندر میں ڈال دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو دعوت دی جنت کی طرف، اپنے ذات کی طرف، اپنے رسول کی طرف، اللہ تعالیٰ پکارتا ہے مغفرت کی طرف، وعدے کی طرف اور جنت کی طرف۔ دوسری طرف شیطان نے جھوٹا وعدہ دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رسولوں کے ذریعہ سے انسانوں کو یہ دعوت دیتے رہے رسول کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے، مرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں حساب کتاب دینا ہے۔ اس کا خلاف الٹا شیطان جو ہے وعدہ کرتا رہا کہ مرنے کے بعد نہ تو زندہ ہونا ہے اور مرنے کے بعد نہ تو دوبارہ زندہ ہو کر کے حساب کتاب دینا ہے، مرنے کے بعد کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ ایک طرف اللہ تعالیٰ کا وعدہ اور ایک طرف شیطان کا وعدہ۔ جہنم کے اندر میں جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے، شیطان کو بھی جہنم کے اندر میں ڈالا جائے گا، اور جہنم کے اندر میں ڈالے جانے کے بعد جہنمی لوگ شیطان سے بات چیت کریں گے۔ وقال الشیطان لما قضی الامر، جب اللہ کی طرف سے فیصلہ کیا جائے گا تو شیطان کہے گا کہ ان اللہ وعدکم وعد الحق، بے شک اللہ تعالیٰ نے تم کو جو وعدہ کیا تھا
کہ ایمان لانے کے اوپر میں آخرت کے اندر میں نجات ملے گی، ایمان لانے کے اوپر میں جنت ملے گی، اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے، حساب کتاب دینا ہے۔ ان اللہ وعدکم وعد الحق کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سچا وعدہ فرمایا تھا۔ مرنے کے بعد جو ایمان والے تھے وہ جنت کے اندر میں چلے گئے، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا بھی پایا گیا، مرنے کے بعد حساب کتاب بھی پایا گیا۔ وَوَعَدتُّكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ، اور میں نے دنیا کے اندر میں تم کو جو وعدہ کیا تھا تو میں نے تم کو جھوٹا وعدہ کیا تھا، اور شیطان نے یہ وعدہ کر رکھا تھا کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا نہیں ہے، مرنے کے بعد نہ جنت ہے نہ جہنم ہے، مرنے کے بعد نہ حساب ہے نہ کتاب ہے۔ وَوَعَدتُّكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ، میں نے وعدہ کی اور وعدہ خلافی کی۔ وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ، دنیا کے اندر میں یہ شیطان جو ہے جہنم کے اندر میں جہنمیوں سے کہے گا کہ دنیا کے اندر میں نے تم کو مجبور نہیں کیا تھا، میں نے تم کو کسی چیز کے اوپر میں مجبور نہیں کیا تھا میری بات کے ماننے کے اوپر میں۔ وما کان لی علیکم من سلطان، میرا کوئی کنٹرول اور میرا کوئی پاور اور میری طاقت تمہارے اوپر میں چلتی نہیں تھی دنیا کے اندر میں۔ کتنا تھا؟ الا ان دعوتکم فاستجبتم لی، میں نے تم کو پکارا، بس میں نے کفر کی طرف تم کو پکارا، شرک کی طرف پکارا، اور معصیت اور گناہوں کی طرف پکارا، اللہ کے وجود کا اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کا انکار کرنے کی طرف میں نے تم کو پکارا۔ فاستجبتم لی، تو تم نے میری پکار کا جواب دے دیا اور تم نے میری بات کو مان لیا۔ میں نے کہا تم کو مجبور کیا تھا، اگر تم میری بات کو نہ مانتے تو میں کوئی مجبور کرنے والا نہیں تھا، لہذا اب میری بات ماننے کے نتیجے میں جو تم جہنم کے اندر میں آئے تو اب تم مجھے ملامت مت کرو، مجھے برا بھلا مت کہو کہ شیطان کے اور گلانے کی وجہ سے ہم جہنم کے اندر میں پہنچ گئے۔ میں نے پکارا، دعوت دی اور تم نے میری بات کو مان لیا، تو اصل تو تمہارا ماننا یہ گناہ کا سبب ہے۔ میں نے دعوت دی اور پکارا اور تم نے میری بات کو مان لیا اور گناہوں کے اندر میں مبتلا ہو گئے، تو سبب تو تم بنے جہنم کے اندر میں آنے کا۔ اس لیے فلا تلومونی، مجھے ملامت مت کرو، مجھے برا بھلا مت کہو، ولوموا انفسکم، اپنے آپ کو ملامت کرو اور اپنے آپ کو برا بھلا کہو۔ ما انا بمصرخکم وما انتم بمصرخی، اب اس کے بعد آئندہ کبھی بھی میں نہ تم کو پکاروں گا اور نہ میں تم سے مدد طلب کروں گا اور نہ میں تمہارے لیے چیخ پکاروں گا۔ وما انتم بمصرخی، اور نہ تم مجھے پکارو گی۔ انی کفرت بما اشرکتمون من قبل، دنیا کے اندر میں رہ کر تم لوگوں نے میرے ساتھ جن جن چیزوں کو شریک ٹھہرایا تھا مرنے سے پہلے، میں تو انکار کرتا ہوں، میں نہیں مانتا۔ انی کفرت، میں انکار کرتا ہوں، بما اشرکتمونی، ان تمام چیزوں کا انکار کرتا ہوں جن چیزوں کو تم نے میرے ساتھ شریک ٹھہرایا تھا پہلے۔ ان الظالمین لہم عذاب علیم، بے شک ظلم کرنے والے کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یہاں تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کی مثال بیان فرمائی، کافروں کے اعمال کی مثال بیان فرمائی کہ ان کے اعمال چاہے نیک اعمال ہے یہ ان کو فائدہ دینے والے نہیں ہیں۔ قرآن پاک کا یہ طرز ہے اور یہ دستور ہے کہ جہاں کہیں بھی وہ کافرین کا، مشرکین کا تذکرہ کرتا ہے وہاں ساتھ ساتھ ایمان والوں کا بھی تذکرہ کرتا ہے۔ جہاں جہنم کا ذکر کرتا ہے وہیں پر جنت کا بھی تذکرہ کرتا ہے۔ تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر بے ایمان اور کافروں کی مثالیں بیان کی، کافروں کا انجام بیان کیا، کافروں کا جہنم میں جانا بیان کیا، شیطان کی اور آپس کی باتوں کو بیان کیا۔ اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کا تذکرہ فرماتے ہیں، جنت والوں کا تذکرہ فرماتے ہیں۔ وَأُدْخِلَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ،
اور داخل کیا جائے گا ایمان والوں کو، الذین آمنوا ایمان والوں کو داخل کیا جائے گا، الذین آمنوا وعملوا الصالحات وہ لوگ کہ جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے ان کو داخل کیا جائے گا جنات ایسے باغات کے اندر میں تجری من تحتہا الانہار ان باغات کے نیچے سے نہریں بہتی ہوگی، خالدین فیہا اس باغات کے اندر میں یا ان باغات کے اندر میں یہ لوگ ہمیشہ رہیں گے، بِإِذْنِ رَبِّهِمْ اپنے پروردگار کی حکم سے، تحیتہم فیہا سلام ان کے اندر میں تحیہ اور سلامی ان کے اندر میں سلام کے ذریعہ سے ہوگا۔ یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف ایک آیت کے اندر میں جنتیوں کا اور جنت کا تذکرہ فرمایا کہ کافروں کے مقابلے میں جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال کیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ایسے باغات کے اندر میں داخل فرمائیں گے کہ تجری من تحتہا الانہار اس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوگی۔ اس کے دو مطلب ہیں، ایک مطلب تو یہ ہے کہ کسی کا مکان ہو اور کسی کی کوئی بڑی بلڈنگ ہو اور اس کے نیچے سے نہر بہتی ہو تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ بھئی ہم اس ہوٹل کے اندر میں ہیں یا اس مکان کے اندر میں ہیں جس کے نیچے سے نہر بہتی ہے۔ ایک مطلب تو یہ ہے کہ جنت کے اندر میں جو عمارتیں ہوگی اور محلات ہوں گے ان کے نیچے سے جو ہے نہریں بہتی ہوگی۔ دوسرا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جنت کے اندر میں ایسی نعمتوں کو پیدا فرمائے گا کہ جو کسی آنکھ میں دیکھی نہیں اور کسی کان نے سنی نہیں اور کسی کے دل و دماغ کے اندر میں خطرہ بھی پیدا نہیں ہوا۔ اللہ تبارک و تعالی نے جنت کے اندر میں جو نعمتیں فرمائی ہے، ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر، ایسی نعمتیں ہوگی کہ جو نہ کسی آنکھ میں دیکھی ہوگی، نہ کسی کان نے سنی ہوگی اور نہ کسی کے دل و دماغ کے اندر میں اس کا خطرہ گزرا ہوگا، دل و دماغ کے اندر میں کوئی خیال بھی نہیں آئے گا۔ ایسی نعمتوں کو اللہ تعالیٰ جنت کے اندر میں عطا فرمائیں گے۔ اس اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو اب اس کی تفسیر دوسری یوں کریں کہ جنات تجری من تحتہا الانہار ایسے باغات ہوں گے کہ جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوگی۔ مثال کے طور پر ایک مکان ہے، مکان پانی کے اوپر میں بنایا نہیں جاتا، اللہ تبارک و تعالیٰ قادر مطلق ہے، جنت کے اندر میں ایسے مکانات بنائے گا اور ایسے محلات بنائے گا کہ نیچے اس کی کوئی بنیاد نہیں ہوگی اور زمین کے اوپر میں کوئی ستون نہیں ہوگا اور اس کا پایا زمین کے اندر میں نہیں ہوگا، اس کے نیچے سے پانی بہتا ہوگا اور نہریں بہتی ہوگی۔ اس طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کے اندر میں جنتیوں کے لیے نعمتیں مہیا فرمائے گا، خالدین فیہا وہاں ہمیشہ ہمیشہ تک رہیں گے، بِإِذْنِ رَبِّهِمْ اپنے پروردگار کے حکم سے، تحیتہم فیہا سلام اس کے اندر میں ملنا جلنا اور سلام لفظ سلام کے ذریعہ سے ہوگا۔ دوسری جگہ کے اندر میں بھی آیا کہ اس کے اندر میں نہ کوئی شور ہوگا، نہ کوئی شغب ہوگا، نہ کوئی گالی اور گلوچ ہوگی، جہاں کہیں بھی جائیں گے سلام ہی سلام ہوگا، جیسے سورہ یاسین کے اندر میں بھی ہے سلام قولا من رب الرحیم، پروردگار کی طرف سے ان کو سلام ہی سلام کہا جائے گا یا فرشتوں کی طرف سے ان کو سلام کہا جائے گا، اور ایک دوسرے کو سلام ہی کے ذریعہ سے جو ہے پکاریں گے اور بات چیت کریں گے، تحیتہم فیہا سلام۔ اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالی ایمان والے کی مثال بیان فرماتے ہیں۔ پہلے کافروں کی مثال بیان فرمائی کہ کافروں کے اعمال کی مثال بیان فرمائی، اور یہاں پر ایمان والے کی اور ایمان کی مثال بیان فرماتے ہیں۔ الم تری کیا آپ نے نہیں دیکھا، کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ، کیا آپ نے نہیں دیکھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مثال بیان فرمائی، کلمۃ طیبۃ پاکیزہ کلمے کی۔ تمام مفسرین کا اتفاق ہے کہ کلمہ طیبہ سے مراد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے،
یہ ہے کلمہ طیبہ۔ کلمہ طیبہ کی مثال اللہ تبارک و تعالیٰ خود بیان فرماتے ہیں کہ شجرۃ طیبۃ، جیسا کہ کوئی پاکیزہ درخت ہو، اصلھا ثابت، اس کی جڑیں مضبوط ہو، وفرعھا فی السماء، اور اس کی شاخیں آسمان کے اندر میں ہو، تؤتی اکلھا، اپنا پھل وہ درخت دیتا رہتا ہے، کل حین، ہر زمانے کے اندر میں، بإذن ربھا، اپنے پروردگار کی حکم سے، وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ مثالیں بیان فرماتا ہے، للناس، لوگوں کے لیے، لعلہم یتذکرون، تاکہ وہ لوگ نصیحت حاصل کریں۔ تفسیر ابن کثیر کے اندر میں لکھا ہے کہ کلمہ طیبہ سے جو مثال بیان کی جا رہی ہے درخت کی، سب کا کہنا یہ ہے کہ درخت سے مراد کھجور کا درخت ہے۔ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبہ، پاکیزہ درخت۔ سب مفسرین نے لکھا ہے کہ اس سے مراد جو ہے کھجور کا درخت ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کے اندر میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کوئی کلمہ ہے پاکیزہ، اس کی مثال ایک درخت جیسی ہے کہ وہ درخت کہ اس کی جڑیں زمین کے اندر میں مضبوط ہیں اور اس کی شاخیں آسمان کے اوپر میں پہنچی ہوئی ہے، اور اس کو ایک پھل لگتا ہے اور ہر وقت کے اندر میں وہ پھل کھایا جاتا ہے، اور اس کا پھل بگڑتا نہیں ہے اور اس کا پتا جھڑتا نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا، کسی صحابی نے جواب نہیں دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ کھجور کا درخت ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے۔ تفسیر ابن کثیر کے اندر میں روایت لکھی ہوئی ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والد صاحب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوال کیا تھا، اس سوال کا جواب مجھے معلوم تھا، میں جانتا تھا کہ اس سوال کا جواب کھجور کا درخت ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تو جواب دیتا، تو تجھے معلوم تھا تو کیوں جواب نہیں دیا؟ تو کہا کہ اس مجلس کے اندر میں ابو بکر تھے اور عمر تھے اور عثمان اور علی تھے، بڑے بڑے صحابہ کرام تھے، میں نوجوان بچہ، میں نے شرم محسوس کی اور میں نے وہ جواب نہیں دیا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر فرمایا کہ جواب دیتے تو اچھا رہتا۔ تو گویا پاکیزہ کلمے کی مثال جو ہے وہ درخت کی ہے، کھجور کے درخت کی ہے۔ اصلھا ثابت وفرعھا فی السماء، اس کے اندر میں کھجور کے درخت کی خصوصیتیں علماء کرام نے اور محدثین اور مفسرین نے بیان کی ہوئی ہے کہ جتنے بھی دنیا کے اندر میں درخت ہیں یا پودے ہیں، ایک زمانے کے اوپر میں اس کے پتے جھڑ جاتے ہیں، پتے جھڑتے ہیں، لیکن کھجور کا درخت ایسا ہے کہ اس کے پتے جھڑتے نہیں ہیں۔ اور عربوں سے یہ سنا کہ کھجور کے درخت کی عمر اگر معلوم کرنا ہو تو اس کو پتے گنو، ہر سال کے اندر میں پتے کاٹے جاتے ہیں، تو ایک سال کے اندر میں چاروں طرف کے اندر میں ایک پتا لگتا ہے، اس کو چاروں طرف کے اندر میں پھر کاٹ دو تو پھر دوسرے پتے ہوتے ہیں، اسی کے ذریعہ سے اس کی عمر کا اندازہ اور پتہ لگایا جاتا ہے۔ کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبہ اصلھا ثابت وفرعھا فی السماء، اور اس کی شاخیں آسمان کے اندر میں ہیں اور وہ اپنا پھل دیتا ہے ہر وقت اپنے پروردگار کی حکم سے۔ اور اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے لیے مثالیں بیان فرماتے ہیں تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں۔ اب ایک طرف کلمہ طیبہ اور دوسری طرف کھجور کا درخت، کھجور کے درخت کی خاصیت اور صفت بیان کی گئی کہ اس کی جڑیں مضبوط ہوتی ہے، اس کی شاخیں آسمان میں ہوتی ہے اور اس کا پھل ہمیشہ فائدہ دیتا ہے اور اس کے پتے جھڑتے نہیں ہیں۔ اسی طریقے سے ایمان والا کا جو کلمہ طیبہ ہے یہ اس کو فائدہ دیتا ہے، دنیا کے اندر میں بھی فائدہ دیتا ہے، آخرت کے اندر میں بھی فائدہ دیتا ہے، موت کے وقت کے اندر میں بھی فائدہ دیتا ہے، مرنے کے بعد میں بھی یہ کلمہ طیبہ فائدہ دیتا ہے اور اس کا فائدہ ہمیشہ باقی رہتا ہے۔ یہ
जिस तरीके से खजूर का दरख्त तो उसकी जड़ें ज़मीन के अंदर में होती है, ईमान वाले का कलिमा और ईमान वाले का जो बोल होता है उसकी जड़ें भी जो है दिल के अंदर में मजबूत होती है। इसीलिए अगर किसी का ईमान मजबूत है, कलिमा तैयबा उसकी ज़बान के ऊपर में है, तो कुफ्र और शिरक और जितने भी मासियतें और गुनाह के जो काम हैं वो उसको असरअंदाज नहीं करते। उसका ईमान गुनाहों से बचाता है और बुरी बातों से बचाता है। वयज़रिबुल्लाहुल अम्साल लिन्नास लअल्लहुम यतज़क्करून, जैसे उसका फल दुनिया के अंदर में फ़ायदा देता है तो ईमान वाली का कलिमा ये उसको फ़ायदा देगा और ये ईमान और ईमान का बोल उसको जन्नत के अंदर में ले जाएगा, पहुंचा देगा। वमसलु कलिमतिन खबीसतिन कशजरतिन खबीसा, और गंदे कलिमे की मिसाल, गंदे कलिमे से मुराद कुफ्र का कलिमा है, शिरक का कलमा है। कशजरतिन खबीसा, नापाक दरख्त जैसी है। उजतुसत मिन फौकिल अर्दी, जिसको उखाड़ लिया जाए ज़मीन के ऊपर में से। मा लहा मिन करार, ज़मीन के अंदर में उसका कोई ठिकाना नहीं होता। उलमाए किराम ने ऊपर वाली मिसाल के अंदर में खजूर का दरख्त बयान फरमाया और यहाँ गंदे दरख्त से मुराद हंजला, ये अरबी के अंदर में हंजल कहते हैं और हंजला कहते हैं, और उर्दू के अंदर में एलवा कहते हैं, और गुजराती के अंदर में एड़ियो कहते हैं। तो छोटे छोटे दाने जैसे होते हैं, ये गांधी वगैरह की दुकान के ऊपर में भी मिलते हैं। बच्चों का जब दूध छोड़ाया जाता है तो औरतें उसको लाती है और पत्थर पर पानी डाल कर के उसको पीस कर पिस्तान के सीरे के ऊपर में लगाती है, ताकि वो इतना ज़्यादा कड़वा होता है कि जिसकी वजह से बच्चा जो अपना दूध पीना छोड़ दे। तो ये हंजल और हंजला जो है ये कड़वा दरख्त होता है, उसको कोई खाता नहीं है और गंदा है। और खजूर के दरख्त की जो जड़ें होती है वो ज़मीन के अंदर में होती है, और ये जो हंजला और एलवा जो है ये ज़मीन के ऊपर में होता है, उसको कोई भी उखाड़ करके फेंक देता है। आखिर के अंदर में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि युसब्बितुल्लाहुल्लज़ीना आमनू बिलक़ौलि साबित फ़िल हयातिद दुनिया व फ़िल आखिरा, अल्लाह ताला साबित कदम रखते हैं, मजबूत रखते हैं। अल्लाह ताला कदम जमाए रखते हैं अल्लज़ीना आमनू, ईमान वालों के, बिलक़ौल साबित, कौल साबित के ज़रिया से। और कौल साबित से मुराद कलिमा है, कलिमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह है। फिल हयाती दुनिया, दुनियावी ज़िंदगी के अंदर में और आखिरत के अंदर में भी। वयुदिल्लुल्लाहु ज़ालिमीना, और अल्लाह ताला गुमराह कर देता है जुल्म करने वालों को। वयफ़अलुल्लाहु मा यशा, और अल्लाह ताला जो चाहता है वो करता है। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही।